أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ انعام آیت نمبر 33 کا ترجمہ. قد نعلم انه ليحزنك، یقیناً ہم جانتے ہیں کہ ضرور رنجیدہ کرتی ہیں تم کو. الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك، وہ باتیں جو کہتے ہیں یہ لوگ لیکن واقعہ یہ ہے کہ نہیں جھٹلاتے یہ تم کو. ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون، بلکہ یہ ظالم تو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. استغفر اللہ. قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. استغفر اللہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ بتاتے ہیں ان سے تمہیں رنج ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ تمہیں نہیں جھٹلاتے، بلکہ یہ ظالم دراصل اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے متعلقین اور متعلقات کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. آمین. ان کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 16/7/2017. الله أكبر.